मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार आज नैब लाहौर के दफ्तर पहुंचे। इन पर शराब का लाइसेंस जारी करने का इल्जाम है। नैब ने इनसे इनकी और इनके रिश्तेदारों की जायदादों और लीज पर हासिल की जाने वाली जमीनों की तफसीलात पूछ ली। इन्हें 18 अगस्त तक जवाब देने की मोहलत दे दी गई। जराए का कहना है नैब के हर सवाल का उस्मान बुज़दार के पास एक ही जवाब था, मुझे नहीं पता। हत्ता कि जब इनसे पूछा गया शराब के लाइसेंस के लिए 5 करोड़ रुपए रिश्वत ली गई थी और आपने डीजी एक्साइज को लाइसेंस जारी करने का डायरेक्ट हुक्म दिया था, तो इनके पास इसका भी कोई जवाब नहीं था। लिहाजा अगले 2 माह उस्मान बुज़दार के लिए इंतहाई मुश्किल होंगे। इनके खिलाफ सबूतों का पंडोरा बॉक्स खुल रहा है और ये ओहदे से फारिग भी हो सकते हैं, क्योंकि डीजी एक्साइज इनके खिलाफ वादा माफ गवाह बनने की कोशिश कर रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ पुलिस ने मरियम नवाज और इनके शोहर कैप्टन सफदर, राना सनाउल्लाह, राना तनवीर और परवेज रशीद समेत नून लीग के 188 कारकुनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। जो कार्रवाई लाहौर में हुई है उसकी सदाकत का इस बात से अंदाजा कर सकते हैं कि राना तनवीर साहब कल हाउस में मौजूद थे, आपके चेंबर में बैठे हुए थे और FIR में राना तनवीर साहब का नाम है। इससे जाहिर होता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सपोर्टर्स हैं, वोटर्स हैं और वहाँ पे जो हमारे असेंबली के अरकान पहुंचे थे उनके खिलाफ कितनी झूठी कार्रवाई पंजाब हुकूमत कर रही है। ये देखें, ये जहां मैं बैठी थी, ये है मेरी विंडस्क्रीन, आप ये देखिए। नून लीग मरियम नवाज पर पथराव को कातिलाना हमला करार दे रही है। ये ऊंट किस करवट बैठेगा, हम आज के प्रोग्राम में यह भी डिस्कस करेंगे। जबकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आज एक बार फिर सिंध हुकूमत को आड़े हाथ ले लिया। चीफ जस्टिस का कहना था सिंध हुकूमत मुकम्मल नाकाम हो चुकी है, माफिया ऑपरेट कर रहे हैं, जबकि हुक्मरान सिर्फ मजे लूट रहे हैं। आप लोगों ने पूरे कराची को गोठ बना दिया और पूरा शहर गलाजत और गटर के पानी से भरा हुआ है। क्या सिंध में कोई बड़ी तब्दीली आ रही है? हम ये भी डिस्कस करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं सेनेटर मौलाना अताउर रहमान साहब, JUIF के साथ इनका ताल्लुक है। डॉक्टर तारक फजल चौधरी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। शैला रजा साहबा ने हमें ज्वाइन किया कराची में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है, सूबाई वजीर हैं। और सदाकत अली बाशी साहब प्रोग्राम के दरमियान तशरीफ लाएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। मौलाना ये फरमाइएगा सर, ये जो एक इशू है कि गवर्नमेंट ये कह रही है कि मरियम नवाज साहबा ने अपने लोगों के साथ नैब के ऊपर हमला कर दिया, ठीक है, पंजाब गवर्नमेंट, और उसके बाद मरियम साहबा का उल्टा एक दूसरी तरफ है, वो ये कहती हैं कि जी हमारी गाड़ी पे हमला हुआ है और हमें कत्ल करने की कोशिश की गई। अब एक पंजाब गवर्नमेंट का वर्जन है, एक मरियम साहबा का वर्जन है, तो अब ये किसके ऊपर यकीन करेंगे और ये कैसे केस निपटेगा ये सारा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी साहब, मैं एक तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपकी वसातत से आज एक मरतबा फिर मौका मिला है। गुजारिश ये है जी कि नैब में जब बंदे की हाज़िरी होती है तो हर तरह से ज़िम्मेदारी हुकूमत की है कि वो जो बंदा पेश हो रहा है उसको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करे, और अगर वो तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम नहीं कर सकती, किसी ने भी किया हो वाक़या, लेकिन इल्ज़ाम फिर भी पुलिस पर होगा। और यहाँ तो ख़ुद मरियम नवाज साहिबा ने इल्ज़ाम लगाया है कि मुझ पर पथराव करने वाली जो थी वो पुलिस थी या वो अहलकार थे जो गवर्नमेंट से। वो गाड़ी की तस्वीरें भी आज उन्होंने शेयर की, फुटेज शेयर की, और उनका ये कहना है कि ये पत्थर से बुलेट प्रूफ गाड़ी है, ये पत्थर से इतनी डैमेज नहीं हो सकती, तो इसका मतलब कोई और चीज़ इस्तेमाल की गई। बाहर का जो भी है, लेकिन इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है और पाकिस्तान की सियासत में पहली मरतबा इस तरह का एक वाक़या रूनुमा हुआ है, जबकि पाकिस्तानी सियासत में इससे पहले ऐसी बातें हमने नहीं सुनी थी। लेकिन सवाल यह कि अगर ये गवर्नमेंट करे तो गवर्नमेंट को तो नुकसान हुआ है इसका।
गवर्नमेंट को ये सूट करता था कि वो अंदर चली जाती, वहां से बाहर अगर सियासी तौर पर वो ये सोचते या अक्ल रखते हुकूमत वाले तो कभी ये इकदाम न करते, लेकिन हम ये कहते हैं कि ये जहाँ जाहिल हैं वहाँ अक्ल से भी बिल्कुल पैदल हैं ये लोग, और इनको चाहिए था कि ये चीज़ें पहले सोचते कि अगर ये कुछ हम कर रहे हैं, लेकिन शायद इन्होंने प्लान किया होगा कि हम इस तरह इल्ज़ाम भी लगा देंगे और एक काम भी निकल जाएगा और हम मुखालिफ को डरा धमका भी लेंगे। इस तरह के वाक़यात से न अपोजिशन को डराया जा सकता है और न ही अपोजिशन को अपने इक़दाम से। अब सर मौलाना 2 दिन थे, मतलब कल का दिन था, उसमें मरियम साहिबा गई और ऐसा लगा जैसे पूरा लाहौर मैदानी जंग बना हुआ है, दोनों तरफ से 188 लोगों के खिलाफ तो पर्चा भी हो गया, बल्कि लोग पकड़े भी गए और जेल के अंदर भी चले गए। और आज दूसरे उस्मान बुज़दार साहब जो हैं वो भी गए, आज उनको भी बुलवाया गया, तो अपनी एक गाड़ी पे गए, अंदर जाके सवालों के जवाब दे के 2 घंटे वहां रह के वापस आ गए, किसी किस्म का कोई हंगामा नहीं हुआ। तो कानून की अमलदारी, तो आज उस्मान बुज़दार साहब ने कहा कि इसको कहते हैं कानून की अमलदारी। तो इसी से साबित होता है कि अगर ये मुस्लिम लीग नून वाले करते तो आज तो लाजिमन करते, क्योंकि उनके जज्बात उनके खिलाफ थे, लेकिन जब आज उन्होंने नहीं किया तो इसका मतलब यह है कि कल भी मुस्लिम लीग नून वाले नहीं थे, कुछ और लोग थे। ठीक हो गया। वैसे ये फरमाइए सर, ये 188 लोगों के खिलाफ पर्चा हुआ है, ज़ाहिर लोग आपके पकड़े भी गए हैं, आज जुडिशल रिमांड पे वो जेल भी चले गए, आप उनमें शामिल तो नहीं है 188 लोग? मैं 188 में शामिल नहीं हूँ जी। आप थे वैसे, लाहौर गए थे? तो सब ज़ाहिर है मेरी जो लीडर है मरियम नवाज साहिबा, उन्होंने पेश होना था और हम सब वहाँ पे गए हैं। बाकी जो आपने ये बात की मरियम नवाज साहिबा की पेश होने की और वहाँ पे वैसे आपने पत्थर नहीं मारा कोई, इसका मतलब ये हुआ? नहीं, हमारे किसी वर्कर ने पत्थर नहीं मारा, सिर्फ मैंने नहीं, किसी वर्कर ने पत्थर नहीं मारा। और हम समेत, जैसे मौलाना साहब ने बड़ी बड़ी तफसील से बात की है, हमें बहुत अच्छे तरीके से ये बात पता है कि नैब के दफ्तर को पत्थर मारने से मुकदमात ख़त्म नहीं होते, थाने में पथराव करने से FIR ख़त्म नहीं होती, ये हमें बहुत अच्छे तरीके से पता है। और हम अगर वहाँ पे गए हैं तो नैब में पेश होने के लिए गए हैं, अपना मौक़िफ़ देने के लिए गए हैं, और नैब ने तलब किया तो गए हैं। अब उसमें वहाँ पे जो पुलिस मौजूद थी, मरियम बीबी के आने से पहले उन्होंने कारकुनों के ऊपर सबसे पहले जो वाटर कैनन थी वो इस्तेमाल की, फिर आंसू गैस इस्तेमाल की, आपके तमाम TV की जो फुटेजेस हैं मौजूद हैं, और उसके बाद जो है वो पथराव। अब अगर कोई वर्कर्स में से किसी ने कोई पत्थर दोबारा फेंका है तो मैं उसकी गारंटी तो नहीं दे सकता, लेकिन ना आप एक मुकदमा कायम करना चाह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब पे, आप एक दरख्वास्त लेके फिर रहे हैं और आप पुलिस से कह रहे हैं कि इसको एंटरटेन किया जाए। कैप्टन सफदर साहब वो मुद्दई हैं उसमें, वो ये कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये किया है, उसके बाद मिर्जा शहजाद अकबर साहब हैं, फिर आप कहते हैं DG नैब लाहौर है। तो आपका क्या ख्याल है कि इमरान खान साहब खुद मरियम साहिबा के ऊपर हमला करवाएंगे? देखें, इससे पहले भी 109 की जो दफ़ा होती है, जो मैं आसानी के लिए सारे तो ज़ाहिर नाज़रीन नहीं जानते, वो होती है मुशावरत। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जो चालान हुआ था, पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म थे, वो इसी दफ़ा में हुआ था। वो जिस मुकदमे में उन्हें चालान किया गया था उसमें मौके पे मौजूद नहीं थे, लेकिन मुशावरत में ये जो अभी मुकदमा दर्ज कराने की हम बात कर रहे हैं, ये होना चाहिए। और इमरान खान साहब की बात हम इसलिए कर रहे हैं कि इससे पहले भी एक नहीं कई मुकदमात जो अपोजिशन के मुकदमात बनता है ना, जिसके पुलिस कंट्रोल में है, ज़ाहिर वफाक के तो कंट्रोल में नहीं पुलिस। नहीं, CM साहब बेचारे तो वो तो किसी हैसियत की हामिल नहीं है ना, वो तो इमरान खान साहब के एक नॉमिनी है एंड नथिंग मोर देन। आज से मुझे महसूस हो रहा है कि CM साहब के लिए आपके दिल में बड़ी हमदर्दी पैदा हो रही है पूरी नून लीग में, क्योंकि वो नैब गए हैं और आपका ख्याल ये है कि उनको फारिग करने की कोशिश की जा रही है, तो आप फारिग होने वालों के साथ। बात यह है कि CM साहब के लिए हमारे दिल में पहले भी हमदर्दी इसलिए है कि इतने बड़े मनसब पे वो बैठे हैं लेकिन उनसे काम कोई नहीं हो रहा, तो हमदर्दी तो है कि वो बेचारा एक जिस सीट का एक अहल नहीं है आदमी, और उससे उस सीट के ऊपर बैठ के वो काम लेने की कोशिश की जा रही है जिसकी वो सलाहियत नहीं रखता। ऐसे आदमी से पार्टी को एतराज नहीं है, उनके इत्तेहादियों को एतराज नहीं है, इमरान खान साहब को एतराज नहीं है, तो आपको क्यों एतराज है सर? हमें नहीं, जो 12 करोड़ के करीब जो आबादी है पंजाब की आवाम की, आप उनसे पूछें, उनको एतराज है। हमें क्या एतराज है? मैंने तो नहीं बनना वज़ीर आला कि मुझे एतराज होगा, ना मियां नवाज शरीफ ने बनना है, ना मरियम बीबी ने बनना, हमें नहीं एतराज। 12 करोड़ एतराज 12 करोड़ लोगों को है जिनके ऊपर ये मुसीबत नाजिल हुई है, जिनके सारे तरक्याती काम रुक गए हैं। और सबसे बड़ी बात एडमिनिस्ट्रेशन का जो फेलियर होता है चौधरी साहब, वो होता है आपकी अशिया खुर्दोनोश, रोज़मर्रा की इस्तेमाल की चीज़ें, आटा, चीनी, दाल, सब्जी, उनकी कीमतें जहां चली गई हैं आम आदमी की पहुंच से बहुत दूर चली गई हैं, इसलिए लोगों को एतराज है। आप ये समझते हैं कि वाकई मरियम नवाज साहिबा को कत्ल करने की कोशिश की गई, जैसे आपकी पार्टी एक नैरेटिव? देखिए, जिस तरह उनकी गाड़ी पे चढ़ाई की गई, जिस तरह पथराव किया गया, जिस तरह हमला किया गया, अब जिन लोगों ने किया मैं
ان کے ذہن تو نہیں ریڈ کر سکتا، لیکن اس حملے کا انداز یہ بتاتا ہے کہ ان کو نقصان پہنچانے کے لیے یہ چیز کی گئی ہے. ٹھیک ہو گیا. بھائی صاحب دو چیزیں، ایک تو عثمان بزدار صاحب آج پیش ہوئے نیب کے سامنے اور ان سے جو بھی سوال کیا گیا انہوں نے کہا مجھے اس کا پتہ نہیں ہے. ایون ان سے یہ پوچھا گیا کہ یہ جو شراب کا لائسنس جاری کیا گیا اس کے لیے 5 کروڑ روپے رشوت لی گئی، اور ڈی جی ایکسائز جو ہیں وہ ظاہر وعدہ معاف گواہ بن رہے ہیں ان کے خلاف، تو ان کا بھی ذکر کیا گیا. تو انہیں اس کا بھی پتہ نہیں تھا. تو اتنا بڑا کام پاکستان میں جو پچھلے میرا خیال ہے کوئی 40 سال میں نہیں ہوا، بلکہ اس سے زیادہ نہیں ہوا کہ کوئی شراب کا لائسنس جاری کیا ہو کسی نے ہمت کی ہو. تو بزدار صاحب نے یہ بڑی ہمت کی ہے، لیکن ان کو پتہ نہیں تھا اس کا. جو صاحب بہت شکریہ. جو صاحب دو سوچیں آپ کو کل کی اور پرسوں کی پیشی میں نظر آئیں. ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو صاحب نیب کی پکار پہ جو ان کا آئینی حق تھا وہ گئے اور انہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا ادب احترام سے. سوال و جواب کی بات آپ کر رہے ہیں، آپ پاس کوئی خبر ہوگی، میرے پاس کوئی خبر نہیں ہے کہ انہوں نے کیا جواب دیا. لیکن ایک حکومتی پارٹی کا یہ موقف ہے کہ ایک شخص پہ الزام ہے اور وہ ذات ہے، اس کی ذات کا ایشو ہے، وہ چاہے تو اپنے ساتھ وزراء کی فوج لے کے جائے اور ڈنڈے اور پتھر اور اسی طرح کی ڈبل کیبنوں میں شاپر بھر کے لے کے جائے پتھروں کے، یا وہ ادب احترام سے جائے. دوسری طرف ویسے آج سیکورٹی کے وہی انتظامات تھے جو کل تھے. میں اسی پہ آ رہا ہوں نا. دوسری طرف ایک خاتون ہے، ایک بڑے آدمی کی بیٹی ہیں، ایک جاہو جلال سے جاتی ہیں، جی جاہو جلال سے جاتی ہیں، کوئی پبلک عہدہ نہیں رکھتی، لیکن جس ڈیمینر سے جس تکبر سے وہ چیزوں کو رونتی بھی جاتی ہیں، ساتھ لوگ جاتے ہیں، پتھراؤ ہوتا ہے، وہاں سے آپ کو پتہ چل گیا کہ یہ ایک قانون اس ملک میں ہے. ویسے گاڑی کی انہوں نے فوٹیجز بھیجی ہیں، وہ صرف پتھروں سے زخمی نہیں ہوئی ویسے گاڑی. یہ تو ایک محسوس ہوتا ہے کہ اس کی وجہ یہ اس میں آتا ہوں نا. پہلے ذرا پچھلی بات تو کرنے دیں کہ بادشاہوں کو آپ کون پوچھ رہے. میاں صاحب نے، بڑے میاں صاحب نے کہا تھا کہ میرے اثاثے اگر میری نون سورسز سے زیادہ ہیں تو تم لوگوں کو کیا تکلیف ہے. یہ چھوٹے موٹے کیڑے مکوڑے لوگ، یہ عدالتیں، یہ جج، یہ جنرل، یہ جج، یہ نیب، یہ تو بنے ہیں آپ جیسے میجر. یہ لوگ تو اس سے بری. ویسے یہ فرمائیے آج ویسے آنسو گیس کی گاڑیاں کیوں نہیں لگائی آپ نے، یا کیمیکل کی گاڑیاں کیوں نہیں لگائی آپ نے، یا واٹر کینن کیوں نہیں لگائی؟ آج کیوں نہیں ویسے ہوا؟ اس لیے کہ جو آپ کے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہوتے ہیں ان کے پاس خبریں ہوتی ہیں. یہ جب 2 دن پہلے پلان کر رہے تھے، سارے لوگ وہاں پہنچے ہوئے تھے، ساری خبریں تھیں، اور آپ نے دیکھ لیا کہ وہ جو نیب والے ہیں وہ تھانے والے تو ہیں نہیں، وہ بیچارے وائٹ کالر کرائم والے ہیں. انہوں نے کاغذ مانگنے تھے، ان کے آپ نے شیشے توڑے، ادھر جا کے آپ نے بندوں کا چڑھائی کی. تو وہ ان لوگوں کا تحفظ کرنا تو حکومت کی ذمہ داری تھی. آپ نے بڑا اچھا سوال کیا کہ چیف ایگزیکٹو صوبے کے بزدار صاحب ہیں اور درخواست عمران خان صاحب پہ ہے. ان کا مسئلہ پتہ کیا ہے؟ یہ نیب کے حق میں جائیں، مخالف جائیں، بزدار صاحب کے پیش ہونے کی تعریف کریں یا ان کو تنقید کریں، ان کو سمجھ ہی نہیں آ رہی. ہمیں پیپلز پارٹی اور نون کو NRO دے دیں، ہمارے بڑے آپ باہر نکال دیں، باقی جو مرضی کریں. ویسے عثمان بزدار صاحب جو انہوں نے شراب کا لائسنس دیا ویسے ٹھیک کیا انہوں نے؟ سوال یہ چیز آج ان کی پروسیڈنگ ہے. اگر انہوں نے غلط دیا ہے تو غلط ہے، صحیح دیا ہے تو صحیح آج دیا. تک کسی نے نہیں دیا. فیصلہ چودھری صاحب نیب نے کرنا ہے. اگر کسی نے کوئی کرپشن لیا ہے تو ہم بات سن لیں چودھری صاحب، اگر کوئی سزا ہوتی ہے تو مجھے کالا کی کوئی تحریک نہیں چلے گی. ویسے بڑی دلچسپ بات ہے مدینہ کی ریاست میں شراب کا لائسنس دیا جا رہا ہے. دیکھیں آپ مولانا جس اینگل سے بات کر رہے ہیں، اگر شراب کا قانون آپ کی اسمبلی جس میں آپ بیٹھے ہوئے اس میں اگر اس کا کوئی لائسنس کا طریقہ ہے تو پہلے اسمبلی سے استعفیٰ دیں. یہ کام بھٹو صاحب نے بھی نہیں کیا تھا. آپ کو بڑی دلچسپ بات ہے. یہ تو میں سمجھ رہا ہوں کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات ہو رہی ہے. اگر کسی شراب ہوٹل کو شراب دینے کا قانون اسمبلی نے پاس کیا ہے جس میں مولانا ہمیشہ ممبر رہیں جو کچھ عرصے سے نہیں ہے، تو پھر تو ان کو اسمبلی چھوڑ دینی چاہیے. سر مسئلہ یہ ہے کہ جب ڈی جی ایکسائز وہ وعدہ معاف گواہ بن رہا ہے سی ایم کے خلاف، تو آپ دیکھیں گے ماضی میں آپ کیا کہتے ہوتے جب اس قسم کی صورتحال اگر میرے سی ایم کو نیب سے سزا ہو جاتی ہے چودھری صاحب تو ہم عدالتوں کی بے توقیری نہیں کریں گے. ہم مجھے اس کے پاس آپشن ہی ہے نا پھر آپ کے پاس. سر جو سزا ہو گئی تو آپشن کیا تھا؟ یہاں سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا، میاں صاحب نے نہیں مانا. انہوں نے کہا ہم ان 5 ججوں کے فیصلے کو نہیں مانتے. ویسے آپ فرق ہے بادشاہوں میں اور عام لوگوں میں. سر یہ شراب کے لائسنس کا آپ کو ڈیٹیل پتا ہے؟ ویسے دیکھیں ایک ایسے ہوٹل کو لائسنس دے دیا کہ جو بنا نہیں. چودھری صاحب 2 باتیں جو بنا نہیں. چودھری صاحب 2 باتیں. بات یہ ہے کہ 5 کروڑ روپے نیب نے کہا نا یہ 5 کروڑ روپے قانونی کام ہے تو ٹھیک ہے، غیر قانونی تو سزا دے دیں، ختم.
اس میں زیادہ بحث کی ضرورت ہی نہیں ٹھیک ہے، چلیں ہے صاحب، تعمیل کرنا ہے اداروں نے, ہمیں اداروں کا احترام ہے, ہم کبھی پتھراؤ نہیں کرتے. ویسے اداروں کا احترام تو ہے, لیکن آپ نے سی ایم سے پوچھا نہیں کہ یہ کس کے کہنے پہ آپ نے لائسنس جاری کروائے؟ دیکھیں نا, سی ایم سے ادارہ پوچھ رہے ہیں نا, ہم اس کو پولیٹیکل لوگ تو نہیں پوچھ سکتے, ادارے کو سی ایم نے جواب دینا ہے. کہ مطلب کا کام اس نے کیا ہے, یہ اس کا دفاع کیے جا رہے ہیں شراب کے لائسنس کا. نہیں, آپ کیوں ان پہ چڑھائی کر رہے ہیں؟ جب میاں صاحب نے شراب کے لائسنس دیے, وہ کوئی نہیں دیے. وہ بتا رہے ہیں, میں بحث کر لیتے ہیں. وہ چوئی صاحب بتا رہے ہیں ذوالفقار علی بھٹو نے نہیں دیا. آپ فائدہ اٹھانے والے ہیں, چھوڑیں. یہ فرمائیے کہ ایک چیز ہے, ویسے ایک چیز کی داد ہمیں دینی پڑے گی کہ اگر نیب نے بلوایا تو سی ایم گئے, اور کیس چھوٹا ہے یا بڑا ہے تو سی ایم نے جا کے جواب دیے, اور 18 تاریخ کو وہ تحریری جواب بھی دیں گے, تو یہ ایک تبدیلی تو ہے. ویسے جی مجھ سے پوچھا ہے, آواز آ رہی ہے آپ کی شعلہ صاحبہ؟ جی جی آپ سے پوچھا. جی شکریہ جاوید چوئی صاحب. پہلے تو مولانا صاحب سے میں کہوں گی کہ وہ بھول گئے کہ کچھ عرصے پہلے بلاول بھٹو زرداری صاحب جب نیب میں پیش ہوئے تھے تو اسلام آباد میں خاتون تک کا سر پھاڑا گیا تھا. دیکھیں, میں کارکنوں کے ساتھ جانے کو جو ہے نا, میں سمجھتی ہوں کہ میں اسے سیاسی لیڈر ہی نہیں مانتی کہ سیاسی لیڈر باہر نکلے اور کارکن اس کے ساتھ نہ ہو. اور یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے, یہاں تو کارکنوں نے کوڑے کھائے پارٹی سے محبت میں, 17 لوگوں نے پھانسیاں لی ہیں بھٹو صاحب کے علاوہ. تو میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ پی ایم ایل این کے اگر ورکرز گئے تھے تو پی ٹی آئی پولیٹیکل لیڈرز کو تو جیلوں میں بھیج ہی رہی ہے نیب کے تھرو. اپنے بندے کو کہہ دیتے ہیں کہ نیب کی برائی نہ کرنا, تو اب آپ ورکر کا رشتہ کیسے توڑیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ تبدیلی نظر آئی, اس سے پہلے سی ایم مراد علی شاہ صاحب بھی پیش ہو چکے ہیں, یوسف رضا گیلانی پیش ہوتے تھے, ان کو جو سزا دی گئی اس کے لیے ان کی پارٹی کے بیرسٹرز بھی, پی ٹی آئی کے چودھری فواد بھی کہتے ہیں کہ وہ سزا غلط تھی, خلاف آئین تھی. تو ایسا نہیں ہے کہ لوگ پیش نہیں ہوتے. اور جہاں تک بات ہے, میں یہ کہوں گی کہ عمران صاحب, اچھا ویسے یہ آپ کی پارٹی اور نون لیگ کی طرف سے ایک نیریٹو سامنے آ رہا ہے کہ عثمان بزدار صاحب کو عمران خان صاحب نہیں ہٹانا چاہ رہے تھے, تو ایک آپشن جو نیب نے کریٹ کیا ہے, اور یہ ثابت ہو رہا ہے کہ نیب واقعی پولیٹیکل انجینئرنگ میں ملوث ہوتا ہے. یہ بار بار آپ کی پارٹی بھی کہہ رہی ہے, نون لیگ بھی کہہ رہی ہے کہ عثمان بزدار صاحب کو ہٹانے کے لیے نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے. تو یہ آپ کس بیس پہ کہہ رہے ہیں؟ میں دیکھیں ایک بات پہلے اس کو مکمل کر لوں, پلیز مجھے اجازت دیں. پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ عمران صاحب یہ کہتے تھے جب سعد رفیق صاحب کے 3-4 ریلوے کے وہ گئے تھے ایکسیڈنٹ, کہ ایک منسٹر اگر بیٹھا ہے تو اس کے نیچے انکوائری نہیں ہو سکتی, جبکہ اس وقت کوئی ڈی جی ریلوے یا کوئی بھی جو تھا وہ وعدہ معاف گواہ نہیں بن رہا تھا. یہاں پہ جو ہے اسپیکر صاحب کو میرے پکڑا گیا تو کہا کہ اسپیکر صاحب ریزائن کرے, اور بڑا شور مچایا پی ٹی آئی نے. تو آج آپ اپنے سی ایم سے جب اس کے خلاف مقدمہ ہے اور ایک وعدہ معاف گواہ اسی کی حکومت کا ڈی جی بن رہا ہے, تو آپ کیوں ان سے ریزائن نہیں لیتے؟ پہلا سوال تو یہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب روزدار کے مقابلے میں علیم خان اور سبطین خان کے نام آگے پیچھے ہوئے تو انہیں پیچھے ہٹا دیا گیا, پھر انہیں سبق دلا کے کلین چٹ دے دی گئی, پھر ذرا قافلی والوں نے آنکھیں دکھائی. چلے صاحب مجھے بریک لینے دیں. مولانا آپ کے پاس ایک سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ یہ جو ایک تصور ہے جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے بھی آ رہا ہے کہ نیب پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال ہو رہا ہے, اب اگر عثمان بزدار صاحب کو نیب کے جو ڈسیزن پہ فارغ کر دیا جاتا ہے تو اس کے بعد آپ کی کیا رائے ہے؟ بریک کے بعد دوبارہ پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. مولانا یہ فرمائیے گا سر, یہ چیف منسٹر صاحب کے پاس اختیار تو ہے, اگر اختیار ہے تو انہوں نے اختیار ایکسرسائز کر لیا. پہلے تو عثمان بزدار صاحب کے بارے میں آپ سب لوگ یہ کہتے ہیں کہ بے اختیار ہیں, انہوں نے کوئی کام ہی نہیں کیا. اب انہوں نے اگر ایک لائسنس دینے کا کام کر دیا تو آپ سب کو اعتراض شروع ہو گیا سر, تو وہ کچھ بھی نہ کریں. دیکھیے چودھری صاحب, بات یہ ہے کہ ایک تو لائسنس کا اختیار ہے یا نہیں ہے یہ الگ ایک ایشو ہے, لیکن پھر ریاست مدینہ کی بات نہ کریں نا جی. اگر ایک مرتبہ آپ ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں, اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ صرف یہ نہیں ہے کہ لائسنس دیا ہے, الزام یہ ہے کہ اس کے بدلے میں 5 کروڑ روپیہ لیا ہے, یہ بھی تو الزام ہے. پھر آپ نے کہا کہ نیب ان لوگوں نے جو کل واقعہ کیا ہے اور مسلم لیگ نون کی لیڈر کو پتھراؤ کیا ہے,
اور آج گئے ہیں اس میں ذرا پی ٹی آئی والوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمارے کے پی کے میں انہوں نے نیب کو کیوں بند کر دیا تھا اپنی حکومت میں؟ وہ تو احتساب بیورو تھی، وہ یہ نیب نہیں تھا، وہ احتساب کمیشن تھا۔ بنایا تو انہوں نے خود تھا، کے پی کے میں بھی ہے نہیں نیب بنایا بھی تو احتساب بیورو انہوں نے بنایا کیوں تھا؟ اگر بند انہوں نے بنایا تھا، ہم نے تو نہیں بنایا تھا۔ بنانے کی کوشش کی تھی لیکن کوشش نہیں گئی، بن گیا تھا، کارروائی رک گئی ہے، بن گیا تھا، تو لیکن فائلیں جب بنا یہ لی خود پھنسے، جب یہ خود پھنسے اس میں تو پھر اس کو ختم کر دیا۔ ویسے ہے ویسے سوال تو ہے کہ وہ جب چیف منسٹر صاحب کی فائلیں کھولی تو وہ ختم، وہ جنرل صاحب کی جو انہوں نے خط لکھا تھا صرف اس کو پڑھ لیں۔ مجھے یہ سوال آپ سے میں پوچھ لیتا ہوں، جو چیف منسٹر کی فائلیں کھولی ہیں وہ جو مرکزی نیب ہے وہ کیوں نہیں دیکھ سکتا؟ کوئی پابندی ہے اس میں؟ تو آپ کو سوچنا چاہیے تھا نا کہ جب وفاق کا ایک ادارہ ہے تو آپ صوبے کے اندر کیوں بنا رہے ہیں؟ آپ سن لیں، اس کی ایک وجہ تھی چوئی صاحب کہ مرکز میں جو حکومت تھی ہمارا خیال تھا وہ کبھی نیب چلنے نہیں دے گی۔ ہم نے اس وقت ہمارے پاس ایک صوبے میں حکومت تھی، ہم نے اپنے نعرے کے مطابق احتساب وہاں کرنے کی کوشش کی جو ہم نہیں کامیاب ہو سکے۔ نہیں جب آپ کی فائلیں اس میں کھلی، جب آپ کی فائلیں اس میں کھلی پھر کیوں بند کیا؟ حامد صاحب نے سر جب ساری ڈیٹیل میں مجھے میری بات فائلیں اس کو روک دیا گیا، اس فائل سے روک دیا، اس فائل مجھے میری بات پوری کرنے، پھر جو مرضی آپ اپنی رائے قائم کریں کہ ہم نے کوشش کی کہ جو مرکزی حکومت ہے مسلم لیگ نون کی اور صوبائی حکومت پیپلز پارٹی، یہ تو کرپشن کرنے والے ہیں، انہوں نے کیا احتساب کرنا ہے؟ ہم اپنا ادارہ بناتے ہیں تاکہ اپنے لوگوں کا احتساب کریں، لیکن کسی طرح سے چوئی صاحب جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو ہے اس کی ڈومین سے وہ کے پی کے باہر نہیں نکلا، یہ آپ کنفیوژن پر آ رہے ہیں۔ اچھا ویسے ہم نے خدا کل جو ہے میٹرو چلا رہے ہیں پشاور کے اندر 2 سال 10 مہینے بعد، یہ اچھی بات ہے کہ الٹیمیٹلی ایک پروجیکٹ شروع تو ہوا اور وہ اس کا افتتاح بھی ہو رہا ہے، تو کم از کم اس پہ تو آپ خوشی منائیں۔ میں آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی ذرا آ کر اس کو چیک کریں۔ یہ انہوں نے 6 ماہ میں کھڑا کرنا تھا اور شروع کرنا تھا، آج اس کو کتنی مدت ہو گئی؟ پھر اس کو انہوں نے کہا تھا ہم 6 ارب میں مکمل کر کے دیں گے، آج اس کی 100 ارب سے قیمت بڑھ گئی ہے جی۔ تو اس کا تو جواب دینا، مسئلہ کیا ہے؟ یا تو 6 ماہ میں مکمل کرنے کی باتیں ہو رہی تھیں، پھر 8 ماہ میں مکمل کرنے کی باتیں ہو رہی تھیں، پھر وہ حکومت ختم ہو گئی، اس حکومت کو 2 سال گزر گئے، اس کے باوجود اگر کل افتتاح کریں تو وہ سارا کچھ ختم پیچھے۔ جو 6 ارب سے 100 ارب پر آ گئے ہیں، وجہ کیوں؟ بڑی اچھی بات کی ہے، ویسے سوال سوال ہے بالکل، اور نیب کا کیس بھی ہے، اور نیب نے اس کیس میں اگر میرے کسی وزیر مشیر کسی نے بھی کوئی اگر ایک ہوتا ہے نا کہ کاسٹ ایسکیلیٹ کر جاتی ہے، اگر تو یہ اس کا کوئی آئینی قانونی جواز نہیں ہے، ان کی سخت کارروائی کریں، ان لوگوں کا وہ حال کریں جو آپ نے پاکستان میں۔ وہی تو ایشو ہے کہ نیب نہیں پکڑ رہا، اس کیس کو نہیں کھل رہا، نیب کو میں کیسے جواب دے سکتا ہوں؟ نیب کو میاں نواز شریف صاحب نے بنایا اور ہمارے پاس ہے، اور میں کیسے نیب کو ڈیفینڈ کر سکتا ہوں؟ یہ تو بڑی خوبصورتی سے کہہ دیتے ہیں بڑی مسئلہ کہ جناب اس کو پکڑیں، اس کو فلاں کریں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پی کے جو نیب کا ادارہ ہے اس کے دائرہ اختیار سے باہر ہے یا نہیں ہے، لیکن جو لوگ پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کا حصہ ہیں وہ یقیناً نیب کے دائرہ اختیار سے باہر ہیں۔ ابھی یہ جو بات ہو رہی ہے بی آر ٹی کے احتساب کی، اس کو شروع کرنے جا رہے ہیں، اس کے خلاف جو نیب تحقیقات کر رہا تھا ان تحقیقات کو رکوایا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے، سٹے لیا گیا ہے کہ وہ تحقیقات کرپشن کی نہ ہو، اور جواز یہ دیا گیا ہے، بھائی صاحب بھی یہ جواز دیں گے، کہتے قانونی حق ہے، کہتے یہ پی ٹی اے کا کہنا ہے یہ قانونی حق ہے، آپ سٹے لے سکتے ہیں، قانونی حق ہے، مکمل کرنا تھا نا منصوبہ، اچھا منصوبہ منصوبے کو روک کے حساب دیں۔ یار میری ایک بات سنیں، ہمیں کیوں حساب دیں؟ اگر نیب کرپشن اورنج لائٹ ٹرین جو لاہور میں آپ نے 2.5 سال سے رکی ہوئی، نہیں بولیے گا، میں آپ کو کرنا چاہتا ہوں، میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ کیا عوام کے لیے بی آر ٹی پہلے لانا ضروری ہے یا اس کی تحقیقات ضروری ہے؟ اب آپ تحقیقات کرائیں، ہماری طرح باہر نکلیں تو محترم ہم نے کہا تھا کہ بھئی بی آر ٹی آپ نے کہا کہ یہ ضروری، آپ نے کہا تھا کہ ٹرین کی کیا ضرورت ہے، آپ نے کہا تھا کہ لاہور جنگلہ بندہ کیا اس ضرورت لیے کہا تھا، اب جواب بھی سارے بھاگے گئے، مجھے جواب پھر سوری میں جواب دوں کہ اکثر بندے سپوکس پرسن ان کے سارے بھاگے ہوئے ہیں۔ یہ میرے بھائی کو یہ میرا چوتھا پروگرام ہے، 2 آج میرے ساتھ دوسرا پروگرام ہے۔ اچھی بات ہے نا، مجاہد ہے، اچھی بات نہیں ہے، اچھی بات یہ ہے کہ یہ کیسٹ رکھتے ہیں، ہر پروگرام میں وہی چلاتے ہیں، ابھی بھی وہ بادشاہ ہے، وہ فلانا ہے، وہ بادشاہ جواب نہیں دے گا،
हमारे ऊपर तहकीकात हो रही है, हम चलाने दें, हम चलाएंगे, तहकीकात आप करा लें, वो हम कहां से तहकीकात करा लें भाई? शरद साहब, नैब तहकीकात कराता है, आप स्टे ले लेते हैं। और मुझे ये समझ नहीं आती कि नैब की तहकीकात करने में आपका मंसूबा क्यों रुकेगा? नैब अपनी करप्शन की तहकीकात करेगा, आप मंसूबा मुकम्मल करें। आपने जाके स्टे ले लिया कि हमारे खिलाफ करप्शन की तहकीकात रोके। एक बीआरटी नहीं, आप इसका भी जवाब दें कि फॉरेन फंडिंग केस क्यों बंद किया हुआ? अच्छा चले, मैं पहले इसका जवाब दे दूं। हम उस वक्त चीखते थे कि लोग सड़कों पे सोते थे, लाहौर और इस्लामाबाद, लोगों को खाने का नहीं मिलता था। आज अल्लाह ताला के कैसेट है, जवाब चलेगी ना, लेकिन ये ज्यादती है ना। आज हमने कहा आज अल्लाह के फजलो करम से मदीना की रियासत में आपको सड़कों पे लोग सोए नजर नहीं आते। आज अल्लाह ताला के फजलो करम से मदीना की रियासत में मंदिर तामीर हो रहा है ना। बात आप अपनी बात करें, जो लोग हैं उनको हम खाने देते। आज तो ऐसे गंदम में इंपोर्ट हो रही है, कल से तो गंदम भी आ रही है। के में आज हर बंदे को अल्लाह ताला के फजलो करम से हेल्थ कार्ड उसके हाथ में, प्राइवेट उसका इलाज होता है। इसके बाद बसें, जहाज, एयरपोर्ट बनाए, ये तो सारा कुछ पैसा बसों में। देखिए लाहौर के लोग सड़कों में तब्दीलियां आ गई हैं, पंजाब बेहतर हो गया, खैबर पख्तूनख्वा बेहतर हो गया, लेकिन कराची में जो चीफ जस्टिस साहब ने आपसे जो पूछा है और जब वफाक ने कहा है हम कोई कानूनी और आईनी रास्ता निकाल रहे हैं, तो ये आप कराची को कम से कम तो ठीक कर लें, उसे लाहौर के बराबर ले आए या पेशावर के बराबर ले आए। मुझे तो हैरानी है कि तस्वीरें लाहौर की चल रही थी और लोग लिख रहे थे कि वाल्टन रोड कराची में पानी भरा हुआ है और पता नहीं कौन कौन से रोड थे, डीएचए तक डूबा हुआ था। कराची में सिर्फ नशेबी इलाके थे जो कि तजावुजात की वजह से, बाकी कोई रोड पे 4 से 6 घंटे के बाद पानी नहीं था। और सीधी बात है कि हम हर चीज देख रहे हैं। मुझे समझ नहीं आता कि पंजाब में अगर पानी भरे, पंजाब में मसला हो, तो पंजाब की प्रोविंशियल गवर्नमेंट जिम्मेदार है, क्योंकि इन्होंने लोकल गवर्नमेंट जो है उसको डिसॉल्व कर दिया। भाई मेरे यहाँ तो लोकल गवर्नमेंट मौजूद है, उसको पिछले साल फैसल वाडा गए थे कि 16 अरब दिया हुआ है, वसीम अख्तर कोई काम नहीं करते। नैब में गए थे लेकिन नैब को इन्होंने कह दिया, बिल्कुल फैयाज चौहान टाइप किसी ने आके कि खामोश। वैसे आज आपने अटॉर्नी जनरल साहब का बयान सुना है जो कोर्ट में उन्होंने दिया है, उसमें उन्होंने कहा कि हम कोई वफाक यानी वफाकी हुकूमत को ऐसा कानूनी या आईनी रास्ता निकाल रहे हैं जिससे हम कराची को बेहतर बना सके। तो मुझे लगता है शायद कराची को कहीं सूबे से अलग करके कोई नए इख्तियारात किसी को ना दे दिए जाए। देखिए जो भी होगा अवाम की उमंगों के खिलाफ होगा तो हम सबसे आगे होंगे। और दूसरी बात यह कि मैं एक बात कहना चाहती हूँ, एनडीए में जब कराची में भेजा उसे तो पहला बयान उनका यही था कि चंद नशेबी इलाकों में पानी खड़ा था जो उतर चुका है, और 3 नाले हैं जिसपे वो काम कर रहे हैं, 38 नाले हैं जिसकी सफाई की जिम्मेदारी जो है हमारी नहीं है, लोकल गवर्नमेंट की है। हमने इनको पैसे भी दिए, 4 ZMCs जो हैं 6 में से वो पीटीआई और एमक्यूएम के पास है, मेयर भी उनका है, पैसे भी उनके पास है, 15.5 अरब रुपए अलग और नालों की सफाई का एशियन बैंक से अलग। अगर काम नहीं करते तो ठीक हो गया। मैं ऐसे अब्बास साहब के पास एक सवाल छोड़ने जा रहा हूं। अब्बास साहब एक बड़ा सिंपल सवाल है सर कि आपसे वो देखिए पंजाब के हालात आपके सामने, पख्तूनख्वा के आपके सामने, बलोचिस्तान के, तो ये कराची के अंदर जो एक नया वहां पे एक तब्दीली ला रहे हैं, कहीं ये ना हो कि गले पड़ जाए आपको। मुझे वैसे एक ब्रेक लेने, ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। भाई साहब ये फरमाइए कराची में क्या करना चाहते हैं? जैसे अटॉर्नी जनरल ने कहा कि अनकरीब हम कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं और कोई कानूनी और आईनी हल निकाल रहे हैं, तो क्या कानूनी और आईनी हल हो सकता है कि कराची को कैप्चर करना चाह रहा है वफाक? तो सब कराची का इशू ये है, चले एक तो ये है कि जो आपने देखा कि वहाँ के लोग पहले तो पानी के लिए तरसते हैं, सड़कें वहाँ पर टूटी हुई हैं, बारिश हो तो लोग डूब जाते हैं। ये तो एक मसला है। मसले की वजह क्या है? पीपल्स पार्टी को वहां से वोट नहीं पड़ता, या एमक्यूएम को पड़ता रहा, पीटीआई को पड़ता है। पीपल्स पार्टी वाले पूरे अंदरूनी सिंध से आके कराची के ऊपर इक़्तिदार तो ये करते हैं, रेवेन्यू तो वहां लेते हैं, वहां खर्च नहीं करते। अब उन लोगों ने तब्दीली के लिए, इनसे जान छोड़ने के लिए हमें वोट दिया। वो इमरान खान साहब को कहते हैं कि भाई हमने तो आपको वोट दिया, अगर सूबाई हुकूमत जो है वहां जुल्म करती है, ज्यादती करती है और वहां पे कोई काम ऑप्शन क्या सर? फिर अब उसके बाद जो आईनी कानूनी ऑप्शन है, क्या कानूनी आईनी ऑप्शन? नहीं मैं अब ये तो इट्स टू अर्ली फॉर मी टू कमेंट। तो देखो ना अटॉर्नी जनरल आज कह के हैं, लेकिन ये सारी चीजों पे गवर्नर वहां पे हमारे बैठे हुए हैं, वो इस बात पे परेशान है कि या तो कोई नई हुकूमत हो। चलो बुज़दार साहब पे अब तनकीद करते हैं, 22-23 महीनों की हुकूमत। अब अगर सर पीपल्स पार्टी वाले 35 साल से सिंध में बैठे हुए हैं,
اور 13واں سال ان کا بدستور ہے. ان کو کوئی بات کرو, بچے خوراک کے بغیر مرتے ہیں, ایڈز وہاں پہ ہے, کتے کاٹے کی دوائی وہاں نہیں ہے. کراچی کا تو پاکستان کا وہ فائنینشل ہب ہے, انہوں نے بیڑا غرق کر دیا. اب الزام لگاتے ہیں نالوں پہ قبضہ ہے. بھئی آپ کس لیے بیٹھے, آپ قانون بدلیں. اگر کراچی کے حالات آئین تبدیل ٹھیک نہیں ہوں گے تو کچھ نہ کچھ تو کرے گا نا جی, یا سپریم کورٹ کرے گی یا وفاق کرے گا, اس کو ایسے تو ان کی بنیادی انسانی حقوق نہیں ہے کراچی والے لوگوں کے. 2 کروڑ کی آبادی ہے ان کی. انشاءاللہ صاحب یہ کہنا چاہتی ہوں کہ 169 بلدیاتی منصوبے ہیں پورے سندھ میں, جس میں سے 93 کراچی میں, 37.4 بلین روپیز اس کے لیے ہیں اور ان پہ کام ہو رہا ہے. کراچی کے روڈ سیکٹر میں ہم جتنی تبدیلی لائیں اس سے پہلے نہیں آئی تھی. پہلے پانی کھڑا ہو جاتا تھا, ہمارے زمانے میں آ کے اب پانی اتر جاتا ہے. اور یہ میں ان کو بتا دوں, کراچی کو جتنا جب بھی جو کچھ دیا ہے وہ پیپلز پارٹی نے دیا ہے. اگر آپ لوگوں کو تجاوزات ہیں نا تو آپ صرف ایک جگہ بیٹھ کے بولنے لگتے. ہمیں کوئی سندھ کی حکومت خیرات میں نہیں ملی ہے, ہمیں کسی نے سلیکٹ نہیں کیا, بلکہ ہمارے ووٹ کارڈ کے دوسروں کو سلیکٹ کیا ہے. میں یہ آپ کو بتا دینا چاہتی ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کراچی کے لوگوں نے پیپلز پارٹی کو ووٹ نہیں دیا, یہ بھی ایک حقیقت ہے. 14 MNA شہر کے پی ٹی آئی کے. جی میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں پورے سندھ میں حکومت ہے اور کراچی سندھ میں, سندھ سے الگ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ بتا دوں کہ کراچی کی 6 ZMC میں سے 4 PTI اور MKM کے ویسا کریں کم از کم کام کیوں نہیں کرتے, کراچی کو کام کیوں نہیں کرتے. 5% وہ آپ کو ریونیو دیتا ہے صوبائی حکومت کو, آپ وہاں پیسے خرچ نہیں کرتے. وہ جو آپ کی 6 اضلاع ہیں, ان کی جو لوکل گورنمنٹ ہے وہ کہتی ہے ہمارے پاس صفائی کے پیسے نہیں ہیں, تو ہم فیڈرل گورنمنٹ کیا کرے, بیٹھ کے دیکھتی رہے کہ پیپلز پارٹی کراچی والوں کو کرش کرے. وسیم اختر نے پرسوں کہا کہ 7 سے 8 ارب روپے ہمارے تنخواہوں میں جاتے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں, چلا جاتا ہے نا, ملازمین کی تنخواہیں بھی تو ہوتی ہے نا. صفائی کے لیے نہ مشینری ہے نہ ان کے پاس پیسے ہیں, لوگ ڈوبتے رہتے ہیں. تو صوبہ مرکزی حکومت عمران خان خالی پنجاب کے وزیر اعظم تو نہیں ہے, کراچی والوں کو بھی وزیر اعظم ہے. ان کے بنیادی انسانی حقوق پروٹیکٹ کرنا عمران خان صاحب کی ذمہ داری ہے. APC ہو رہی ہے اب کہ نہیں ہو رہی ویسے؟ 15.5 ارب روپے اور نالوں کی صفائی کے لیے رکیے گا انشاءاللہ صاحب, رکیے گا انشاءاللہ صاحب. ہاں جی سر. انہوں نے کہہ دیا ابھی تک APC جو ہے ڈیپینڈ کرتی ہے لیڈر آف دی اپوزیشن پر, میاں شہباز شریف صاحب, میاں شہباز شریف صاحب پر, مسلم لیگ نون پر, کہ وہ کس حد تک اپوزیشن کو اپنے ساتھ لے کر چلتے ہیں. تو وہ آپ کو ساتھ ہی لے کے چلنا چاہتے ہیں. ہمیں گلے ہیں, نون سے بھی ہیں اور پیپلز پارٹی سے بھی ہیں, اور ہم اپنے گلوں میں حق بجانب بھی ہیں, اور ہم نے اپنے ان ساتھیوں پر اپنے گلوں کی وضاحت بھی کی ہے. اس کا وہ کیا جواب دیتے ہیں, کیا جواب نہیں دیتے. آپ نے وضاحت کس سے کی ہے, شہباز شریف صاحب سے یا میاں نواز شریف صاحب سے؟ شہباز شریف صاحب سے بھی کی ہے, میاں نواز شریف صاحب سے بھی کی ہے, پیپلز پارٹی والوں کے سامنے بھی کی ہے, کہ اب یہ اس کا کیا جواب دیتے ہیں, کیا طریقہ کار مسکرا رہے ہیں بہت آپ کی بات پہ. ہاں یہی تو مسئلہ ہے کہ وہ ہمیشہ ہماری بات پہ مسکرا کے جواب ٹال دیتے ہیں. تو یہ پیچھے ہٹ کیوں جاتے ہیں آپ سے, آپ کو آگے لگا کے آپ چل پڑتے ہیں. آپ ہمیں آگے نہیں لگا, آپ کی کارروائی سے حذف ہونی چاہیے کہ آگے ہٹ جاتے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. مولانا صاحب ختم کریں پھر میں جواب دوں گا. میں عرض کروں جی کہ یقیناً ہمیں ان سے گلہ ہے, اور ان کے اس سہولت نے حکومت کو چلنے کا وقت دیا ہوا ہے. اگر آزادی مارچ میں بھی یہ لوگ جمعیت علماء کے اس آزادی مارچ میں بھرپور حصہ لیتے, پیپلز پارٹی بھی اور مسلم لیگ نون میں, تو آج پی ٹی آئی سے قوم کی جان چھوٹ گئی. ویسے یہ کیوں نہیں ہے, یہ ذرا میں جواب دے دوں جی, چونکہ مولانا صاحب نے براہ راست ہماری جماعت کی بات کی ہے, قیادت کی بات کی ہے. ان کا گلہ سر آنکھوں پہ ہے. میں اپنے جماعت کی طرف سے بات عرض کر رہا ہوں. بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ آپ ساتھ چلتے ہوئے بھی آپ کے ایک ہی کام کو کرنے کے آپ کے 2 مختلف طریقے ہوتے ہیں. اب جیسے حکومت بنی تو سب سے پہلے میں اس میٹنگ میں میں خود موجود تھا جس میں مولانا فیض الرحمان صاحب نے یہ فرمایا کہ ہمیں اسمبلیوں کو بائیک آؤٹ کرنا چاہیے, جانا ہی نہیں چاہیے, حلف ہی نہیں اٹھانا چاہیے. لیکن مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی نے اس میں کہا, پہلے پیپلز پارٹی نے, کہ نہیں, اس سسٹم کا حصہ رہتے ہوئے اس کے خلاف آواز بھی اٹھائیں گے اور اس کے خلاف کام بھی کریں گے. یعنی مقصد آپ کا ایک تھا لیکن منشور اپنا اپنا تھا, طریقہ کار اپنا اپنا تھا. تو اور بھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس پہ اپوزیشن متفق ہے, لیکن کچھ جو اینگل ہوتا ہے نہیں, وہ APC بھی ہوگی انشاءاللہ. اور اس میں جو
अपना जो आपने एजेंडा कहा है। था ईद के बाद होगी, आप लोगों ने कहा ना, तो मेरे ख्याल है अगली ईद की बात की होगी फिर आप। सर ईद के बाद अभी तो ज्यादा वक्त भी नहीं सर, अब तो गुजरा, मुहर्रम आ जाएगा, ज्यादा वक्त उसके नहीं बाद गुजरा, लेकिन गर्मी मैं ज्यादा है, ये अर्ज पसीना करता हूं आता है। कि अब मैं उनकी सुन रहे हैं। अगर मेजर एजाज साहब आपने खत्म कर लिया होता। नहीं, मैं बस आखिरी में बात कर रहा हूँ ये भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, क्योंकि जाओ। APC जरूर होगी, उस पे एजेंडे पे गुफ्तगू हो रही है, बिहाइंड द कर्टन्स हो रही हैं, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं जो मुत्तफिक आपकी क्यों मीडिया नहीं में नहीं है, आती। साहब? यार मुत्तफिक नहीं, इसलिए इत्तेफाक नहीं है है, कि इनके इत्तेफाक पास है। लोग नहीं है और यार, BRT उनको पता थोड़ी है है, कि APC हमारे है। पास लोग लोग नहीं है, सुन लेना आप, लेकिन चोई नया साहब, पे चढ़ाई चोई हमारे साहब, लोग कर भी रहे चोई साहब, हैं, सुन। लोग हैं भी नहीं, लोग हैं भी हैं। उनके पास ये स्टीक कुछ पावर मुझे समझ नहीं आ रहा है, मजहबी जमात है, उनके पास स्टीक पावर है और वो मानना पड़ता है। इनके पास लोग नहीं है, उनको पूरा पता है कि ये थोड़ा सा हमें आगे लगा के इन्होंने पीछे से डील एनआरओ ले लेना है। आप ऐसा डील मार लेते हैं भाई। जैसे एनआरओ मांगा इन्होंने डील मारने की कोशिश की है, 34 पॉइंट में कहा है यार, कि बाल के सांसें खत्म कर दें, हमारे केस खत्म कर दें। गवर्नमेंट मार रही है कि डील हो जाए? हो सकता है ना, वैसे वक्त तो है। इनकी घिसी-पिटी ये टेस्ट जो से पता है, बड़ा ताकत है। इनसे डील कर लेनी। इससे भी मुस्लिम लीग नून को सबक सीखना चाहिए कि इस तरह कम से कम PTI वाले इनको ना कहते। मेरी बात ये घिसी-पिटी नहीं है, कुछ भी नहीं है, घिसी-पिटी नहीं है। लीजिएगा। अल्लाह ताला आप या खाना को हर किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज। मैं हूं जावेद चौधरी और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा YouTube चैनल देखिए और बर वक्त मालूमात के लिए बेल आइकन प्रेस कीजिए।